मुंबई के सांता क्रूज हवाई अड्डे की इमारत गो के एयरपोर्ट ही का हिस्सा थी, लेकिन इसे कभी सिविलियन फ्लाइट्स के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया। यूँ तो यहाँ हमेशा ही खुसूसी परवाज़ें उतरा और चढ़ा करती, लेकिन आज बतौर ख़ास यहाँ फ़ौजी रेड अलर्ट था। हैरत की बात तो ये थी कि मुकामी स्टाफ जिसका ताल्लुक मिलिट्री इंटेलिजेंस के यूनिट से था और जिसे यहाँ एयर ट्रैफिक कंट्रोल की जिम्मेदारियाँ सौंपी गई, इसे भी आज अचानक हटा लिया गया। अब ये मामूल के खिलाफ थी। यहाँ राह की खुसूसी टीम चार्ज संभालने आई, लेकिन इस खुसूसी प्रैक्टिस के लिए स्टाफ को बराह रास्त GHQ से अहकामात जारी हुए और उन्होंने मतलूबा फ़्लाइट की आमद से 24 घंटे पहले ही यहाँ का चार्ज दिल्ली से आने वाली टीम को सौंप दिया। इस टीम की कमान संजय देवगन कर रहा था, जिसका ताल्लुक तो राह से था, लेकिन जो इंटेलिजेंस अमूर कम्युनिटी में हवाई अमूर के मुतालिक खसूसी महारत का हामिल समझा जाता था। बमुश्किल 5 मिनट में देवगन ने मुकामी एयर ट्रैफिक कंट्रोल का बंदोबस्त कर लिया। मिलिट्री इंटेलिजेंस की टीम के लिए ये अचंभे की बात हरगिज़ नहीं थी कि यहाँ इसे पहले से हर डी कोड और कोड का इल्म था। सांता क्रूज के इस अहम हिस्से की हिफाजत के लिए भारतीय नेवल कमांडोज को तैनात किया गया और इन 3-4 किलोमीटर के रकबे के नज़दीक कोई सरकारी एजेंसी भी भटक नहीं सकती थी। हिफाजती इक़दामात का ये आलम था कि मुकामी पुलिस चीफ को भी ला इल्म रखा गया। इसके शदीद एहतजाज पर भी इसे मामले की हवा नहीं लगने दी गई। सिर्फ ये बताने पर इत्तेफाक किया गया कि इस इलाके के तकरीबन 10 किलोमीटर के गिरदा गिर्द एक मार्शल लॉ नाफिज है और यहाँ किसी सरकारी एजेंसी को घूमने की इजाज़त नहीं। जब होम मिनिस्टर की सतह पर यह मामला ज़ेर बहस आया तो पुलिस हुक्काम को टॉप सीक्रेट की मोहर के साथ माजरती ख़त इरसाल कर दिया गया, जिसके बाद सख्ती से ये बाब भी बंद हो गया। और अब तो गुज़श्ता 7-8 माह से ये हाल था कि मुंबई पुलिस ने इसे अपने लिए आउट ऑफ द बाउंड एरिया समझकर खामोशी इख्तियार कर ली। गुज़श्ता 1 माह से जब से इस इलाके की खुसूसी अहमियत हासिल हुई, यहाँ अमलन इन मिलिट्री इंटेलिजेंस का कंट्रोल था और यहाँ के तमाम ट्रैफिक भी इसके कंट्रोल में। लेकिन आज खिलाफ मामूल प्रैक्टिस हुई थी और ना सिर्फ ये कि 24 घंटे के लिए राह ने यहाँ का चार्ज संभाल लिया था, बल्कि हिफाजत पर ममूर नेवल कमांडोज को भी हटा लिया गया और यहाँ दिल्ली से ब्लैक कैट्स आ गए थे। ब्लैक कैट्स कमांडोज यूं तो अपने आप में एक अलग और ख़ुद मुख्तार तंजीम थी, लेकिन इनका एक बड़ा हिस्सा बराह रास्त राह के कंट्रोल में था और 2-3 कंपनियां तो मुस्तकिल राह की कमांड में कर रही थीं। ये भी इनमें से एक कंपनी थी। इस सारी सेटअप की कमांड जो हंगामी बुनियादों पर तरतीब दिया गया संजय देवगन के हाथों में थी। अपने ताकतवर और इंतहाई जदीद सहूलियत वाले मुख्तसर से टेलीफोन नुमा सेट पर वो बराह रास्त दिल्ली और दुनिया के किसी भी मुल्क में अपने लोगों से राब्ता कर सकता था। देवगन की टीम ने दोपहर के बाद सांता क्रूज के इस VIP हिस्से में मुकम्मल कंट्रोल कर लिया और अपने तरीके से इस बात की मुकम्मल तस्दीक कर ली कि इनकी कोई मुतहारिब एजेंसी तो इनकी मॉनिटरिंग नहीं कर रही। देवगिन के ब्रीफ केस में मौजूद दुनिया के जदीद तरीन कंप्यूटर पर बेवक्त वक्त तमाम सहूलियात मौजूद थीं, जिसके ज़रिए वो किसी भी सिस्टम को चेक कर सकता। इसके तमाम माताहत अपनी अपनी जगह रेड अलर्ट थे। हिफाजत पर मामूर ब्लैक कैट्स कमांडोज के एक कमांडो को भी सिर्फ ये बताया गया कि रात के किसी भी हिस्से यहाँ एक इंतहाई अहम मेहमान की आमद मुतवक्के है, जिसको सबकी नज़रों से पोशीदा रखकर यहाँ से किसी और महफूज मुकाम पर ले जाना है। इस मेहमान को लाने वाले जहाज़ का ताल्लुक किसी मुल्क या एयरलाइन से है, इसका इल्म भी किसी को नहीं था। यूँ तो यहाँ आने वाली अक्सर परवाज़ों के लिए ऐसे ही खुफिया और अहम इक़दामात किए जाते थे, लेकिन आज जैसा खसूसी एहतमाम इससे पहले देखने में नहीं आया। ऐन उन लम्हात में जब संजय देवगन यहाँ के कमांड संभाल रहा था, इसराइल के दारुल हुकूमत तल अबीब के शमाल में शहर से तकरीबन 40 किलोमीटर के फासले पर मौजूद एक ऐसे ही खुफिया एयरफील्ड पर एक छोटे जहाज़ के सिस्टम की चेकिंग जारी थी। मोसाद के ज़ेर इस्तेमाल इस एयरफील्ड पर इसराइली कमांडोज की एक कंपनी मुस्तकिल तैनात थी, लेकिन इसका ताल्लुक इसराइल की मुसल्लह अफवाज से नहीं बल्कि मोसाद से था और अपने हर अमल के लिए यहाँ मौजूद तमाम कमांडोज अपने चीफ को जवाब देते। दुनिया की ताकतवर तरीन एजेंसी मोसाद की जो आलमी हैसियत थी,
وہی اپنے ملک میں بھی تھی کہ گویا اسرائیلی وزیر اعظم بن گوریان نے 1951 میں موساد کو قائم کرتے ہوئے اسے وزارت خارجہ کے متحد کیا، لیکن اسرائیل کی طرح دنیا کے دیگر ممالک بھی جانتے ہیں کہ اس ایجنسی کا ذکر اسرائیلی بجٹ میں نہیں ہوتا، اس کے سربراہ تک کے نام پوشیدہ رکھا جاتا ہے۔ موساد اپنے بعض خصوصی اقدامات کے لیے وزیر اعظم کو بھی اعتماد میں لینے کا تکلف نہیں کرتی، اور ماضی کی تاریخ اس بات کی گواہ تھی کہ اس نے بیشتر ایسے کارنامے سر انجام دیے تھے جنہوں نے CIA اور KGB جیسی ایجنسیوں کے دانت کھٹے کر رکھے تھے۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ موساد کا سارا عملہ صرف 1200 ملازمین پر مشتمل ہے، جس میں صفائی کا عملہ بھی شامل۔ دنیا بھر میں پھیلے انٹیلیجنس کے اس طاقتور نیٹ ورک کو صرف 25 ذہن کنٹرول کرتے ہیں۔ یہ 20 تا 25 وہ کیٹسا جن کی انگلیوں کے اشارے پر ساری دنیا کی سیاست ناچ رہی تھی، اور وہ جب چاہتے اپنے اشارے اور ابرو کی جنبش سے تیسری دنیا کے کسی بھی ملک کی حالت دنوں میں تبدیل کروا سکتے تھے۔ حکمرانوں کی ادلا بدلی، اپنی مرضی کے معاشی نظام کا نفاذ عظیم یہودی سلطنت کے قیام کے لیے موساد ضروری خیال کرتی ہے، خصوصاً انہیں اپنے ارد گرد اور دنیا کے اس خطے میں کوئی ایسا حکمران قابل قبول نہیں تھا جس کو اسرائیل یا یہودیوں سے پرخاش ہو۔ وہ صرف اپنی ہاں میں ہاں ملانے والوں کو پسند کرتے تھے، اور مستقبل بعید میں بھی اسرائیل کے لیے خطرہ بننے والی کسی بھی شخصیت کو معمولی شک کی بنیاد پر ختم کر دینا ان کی زندگی کا اہم مقصد رہا تھا۔ موساد کے کسی بھی کیٹسا کی حیثیت اسرائیلی حکومت کے نزدیک بہت اہم تھی۔ کئی سالوں کی محنت، جان فشانی، بے پناہ اخراجات اور بے بہا وسائل سے لیس ایک کیٹسا تیار کیا جاتا تھا، جس سے متعلق یہ تصور کیا جاتا تھا کہ وہ موجودہ دنیا میں اپنے وسائل، تربیت اور بے پناہ جسمانی اور دماغی صلاحیتوں کا حامل یکتا روزگار ہے۔ آج ایک ہی ایسے کیٹسا نے تل ابیب کے اس خفیہ ہوائی اڈے سے کسی نامعلوم منزل کی طرف پرواز کرنی تھی۔ یہاں معمول کے مطابق ہی سیکیورٹی کا نظام اتنا فول پروف تھا کہ عام حالات میں بھی چڑیا کے پر مارنے کا تصور نہیں کیا جاتا۔ آج تو بات ہی کچھ اور تھی۔ پرویز یسوع، جسے موساد کا کیٹسا ہونے کا اعزاز حاصل تھا، آج بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی کے ذہین ترین ڈائریکٹر موہن آہلووالا کی معیت میں بھارت ایک خاص مشن جا رہا تھا۔ یہ مشن کیا تھا؟ اس کا علم خدا کے بعد صرف 3 ہستیوں کو تھا، جن میں ایک پرویز یسوع، دوسرا موہن آہلووالا اور تیسرا موساد کا چیف آئزر کوہن تھا۔ دونوں اسرائیلیوں کو تو اس بات کا علم اور یقین تھا کہ اس مشن کا ان دونوں کے علاوہ ابھی تک اسرائیلی وزیر اعظم کو بھی علم نہیں، کیونکہ وہ غیر ملکی دورے پر تھا، اور آئزر کوہن اس کی واپسی پر اسے اعتماد میں لے کر اس خفیہ مشن کی اہمیت سے آگاہ کر سکتا تھا۔ یوں تو وہ اس بات کا بھی حق رکھتا تھا کہ وزیر اعظم کے مفاد میں اپنے وزیر اعظم کو بھی اس خفیہ مشن سے لا تعلق رکھے، لیکن اسے احساس تھا کہ وزیر اعظم شمعون اس سے زیادہ کٹر یہودی ہے، اور اس نے آئزر کوہن کو موساد کا چیف بننے سے پہلے ہی فری ہینڈ دے رکھا تھا۔ البتہ وہ راہ سے متعلق ہمیشہ مشکوک رہا کرتا۔ اس کے پیش رو نے اسے بتایا کہ اگر راہ کے پاس ان سے آدھا ذہن بھی ہوتا تو اب تک وہ اپنے مشترکہ مقاصد میں کبھی کی کامیابی حاصل کر چکے ہوتے۔ راہ کے اعلیٰ افسران بھی اپنی مذہبی تعلیمات کے مطابق ان سے متعلق ہمیشہ محتاط ہی رہتے تھے، گو کہ ان کے مفادات مشترکہ تھے، لیکن بھارتیوں نے ہر ممکن کوشش کی تھی کہ موساد کو ان کے اندرونی نظام تک رسائی حاصل نہ ہو سکے، کیونکہ ان کے نزدیک ترین امریکی دوست بھی ان کے CIA کے ساتھ محدود تعلقات کے قائل تھے۔ موساد ایسی ایجنسی تھی جسے اپنے بیگانے سب ہی خائف تھے۔ یہ لوگ ان کی دشمنی کی طرح ان سے دوستی سے بھی محتاط رہتے۔ موساد یہودی تنظیم تھی جس کا پہلا اصول یہی تھا کہ اپنے سمیت کسی پر بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا، اپنے سمیت کسی کو بھی کسی بھی وقت دھوکہ دیا جا سکتا ہے، اور اپنے اس بہترین اصول پر وہ اپنے قیام کے روز اول سے ہی کاربند ہیں۔ انہیں اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ ان کے دشمن یا ان کے دوست ان سے متعلق کیا رائے قائم کرتے ہیں۔
ان کا سیدھا سادہ اصول تھا کہ اپنا الو سیدھا کرو، باقی سب جائیں جہنم میں۔ موساد کے اس ایئر فیلڈ پر آئزر کوہن خود موجود تھا۔ وہ پریز یاسوب کے ساتھ ہی یہاں تک آیا تھا، جبکہ موہن آہلوالہ کو دوسرے راستے اور دوسری گاڑی سے یہاں تک پہنچایا گیا۔ تینوں اس وقت خفیہ مقام پر تربیت دیے گئے موبائل اسٹیشن کے اس ساؤنڈ پروف کمرے میں موجود تھے۔ لک مسٹر آہلوالہ، اس مرتبہ کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، اس نے پہلے موہن اور پھر یاسوب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ نو سر، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تمام انتظامات براہ راست میرے ہاتھ میں ہیں اور میں کوئی خطرہ مول نہیں لیتا، موہن آہلوالہ نے بڑے اعتماد سے کہا۔ اس کی کوشش تھی کہ جتنی جلدی ممکن ہو کوہن سے نجات حاصل کرے، کیونکہ جتنی دیر وہ اس کے ساتھ رہتا اس کا بلڈ پریشر نارمل رہنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔